बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज जिस सवाल के ऊपर हम ये सेशन बनाने वाले हैं वो है दरवेश और कलंदर। दरवेश कौन है, किसे दरवेश कहा जाता है, और इसी तरह कलंदर कौन होता है, इनमें फ़र्क क्या है। अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह के फ़लसफ़े के मुताबिक हम इस फ़र्क को जानने की कोशिश करेंगे। आपने ज़रूर हमें ज्वाइन करना है और हमारे आने वाली वीडियोस के लिए हमारे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब भी करना है, और अगर आपको ये पसंद आए तो इसको दूसरों तक शेयर भी करना है। तो सबसे पहले देखते हैं दरवेश। अगर आप लुग़त उठाएं तो दरवेश जिस मानों में इस्तेमाल होता है उसे कहते हैं फ़कीर। एक दूसरा यानी नाम इसके लिए इस्तेमाल होता है। और फ़कीर या दरवेश उसे कहते हैं जिसके पास कुछ भी ना हो, जो खाली हाथ हो, जिसके पास मालो ज़र ना हो, जो दुनिया को तर्क कर चुका हो और खलवत में कहीं उसका बसेरा हो, या जो अल्लाह ताला की रज़ा के लिए लोगों से अलग हो जाए, तर्क दुनिया कर ले और एक कोने में बैठकर मुराकबा कर रहा हो, इसको दरवेश कहा जाता है। इसी तरह अगर कलंदर की बात की जाए तो कलंदर उस शख्स को कहते हैं जिसका नफ्स उसके काबू में होता है। कलंदर के बारे में ये कहा जाता है कि कलंदर अपने नफ्स को इस तरह नचाता है जिस तरह मदारी बंदर को नचाता है, यानी नफ्स मुकम्मल तौर पर उसके कंट्रोल में होता है। वो दुनियावी ख्वाहिशात से बिल्कुल अलग थलग होता है और दुनिया से उसका कोई लेना देना नहीं होता। अगर हम देखें तो मफ़हूम के लिहाज से तो ये दोनों लफ्ज़ सेम लग रहे हैं कि हमने कहा दरवेश के पास भी कुछ नहीं होता और वो भी तर्क दुनिया करता है, और कलंदर भी तर्क दुनिया कर चुका होता है, और तर्क दुनिया का यही मतलब होता है कि नफ्स काबू में। फिर फ़र्क क्या है? बहुत बड़ा फ़र्क है। इकबाल जब भी दरवेश और कलंदर का लफ्ज़ इस्तेमाल करते या अलामत इस्तेमाल करते अपनी शायरी में, तो आप तकमील इंसानियत के लिए करते, यानी इंसान के लिए एक वो इस्तेमाल करते थे लफ्ज़ इंसान कामिल, यानी ऐसा इंसान जो इंसानियत की पीक पर हो। इकबाल ये कहते हैं कि दरअसल ये दरवेश और कलंदर दो मंजिलें हैं, अलग अलग मंजिलें हैं इंसानियत की तकमील के लिए। दरवेश पहली मंजिल है और उससे आगे की जो मंजिल है वो कलंदर की है। इकबाल के नज़दीक दरवेश हकीकत की तलाश में होता है, लेकिन इकबाल ये उस दरवेश की बात कर रहे हैं जो हकीकी यानी इस्लामी तसव्वुफ़ का पैरोकार है। चूँकि अजमी तसव्वुफ़ में जो दरवेश की तारीफ़ की गई वो ये है कि वो मुकम्मल तौर पे खलवत में रहता है और दुनिया को इस तरह से लाताल्लुक़ करता है जैसे दुनिया की उसके आगे कोई अहमियत नहीं है या वो उसको कम तर समझता है। तो इकबाल तो इसके ख़िलाफ़ थे। इकबाल तो कहते थे कि नहीं, वो इकबाल का एक शेर है, ना तू ज़मीं के लिए है ना आसमां के लिए, जहाँ है तेरे लिए तू नहीं जहाँ के लिए। इकबाल कहते हैं कि दुनिया से लाताल्लुक़ तो तुम नहीं हो सकते, ये दुनिया तुम्हारे लिए बनाई गई है, तुम इस दुनिया के लिए नहीं हो। इस दुनिया के अंदर जितनी भी आसाइशें हैं, जितनी भी नेमतें अल्लाह ने रखी हैं, ए इंसान वो तेरे लिए रखी हैं। इसीलिए तुमको अशरफुल मखलूक़ात में से रखा ताकि तू इस दुनिया में आए और जो अल्लाह की नेमतें हैं, जो अल्लाह की शनाख्त बयान करती हैं, तो उनको पहचाने और उनको इस्तेमाल में लाए, अपने फ़ायदे के लिए भी लाए और फिर अपने फ़ायदे के लिए सिर्फ ना रखे बल्कि दुनिया के लिए भी उसको वक्फ़ कर दे। तभी तो इकबाल ने कहा कि वो लोग जो दुनिया से लाताल्लुक़ी ज़ाहिर करते हैं और दुनिया को बिल्कुल ऐसी चीज़ समझते हैं कि ये तो हमारे लिए है ही नहीं, इसको तर्क कर देना चाहिए, इससे दूर हो के कहीं खलवत में बसेरा बसा लेना चाहिए और वहाँ पे सिर्फ मुराकबा करना चाहिए, तो इकबाल इसके सख्त मुखालिफ थे। इकबाल तो कहते थे कि मैदान में उतरो और खेलो, और वहाँ खेलते हुए अपने रब को याद रखो, यानी दुनिया के अंदर ये जो ज़िंदगी तुम्हें दी गई है इसको जियो और एक मकसद जो तुम्हें दिया गया अल्लाह की तरफ से उसको पहचानने की कोशिश करो। इसलिए इकबाल ऐसे सूफ़ी या ऐसे दरवेश के ख़िलाफ़ हैं जो मुकम्मल तौर पर दुनिया से नफ़रत करता है। इकबाल का जो दरवेश है वो हकीकत की तलाश में रहता है, वो दुनिया में खो नहीं जाता, वो दुनिया के मसाइल को सुलझाने की कोशिश करता है,
وہ اللہ کی مخلوق کے کام آتا ہے، لیکن سب سے پہلے وہ تلاش کرتا ہے۔ اور یہ ایک ایسی منزل ہے، جس طرح میں نے پہلے بھی کہا کہ اقبال کے نزدیک انسان کامل کے لیے، انسانیت کی تکمیل کے لیے یہ دو منزلیں ہیں۔ تو درویشی کی جو منزل ہے یہ یہاں تک ہے کہ وہ سوچتا ہے، حقیقت کی تلاش میں، اور جب اس کی تلاش مکمل ہو جاتی ہے تو پھر وہ قلندر بنتا ہے۔ اور قلندر اس انسان کو کہتے ہیں جس کا اپنے نفس کے اوپر مکمل کنٹرول ہوتا ہے۔ وہ اقبال کا ایک شعر ہے، پانی پانی کر گئی مجھ کو قلندر کی یہ بات، پانی پانی کر گئی مجھ کو قلندر کی یہ بات، تو جھکا جب غیر کے آگے، نہ من تیرا نہ تن۔ تو اقبال تو اس شخص کو قلندر کہتے ہیں جو عمل کا پیروکار ہو، یعنی درویش اقبال کے نزدیک بے عمل تو نہیں ہے، کم عمل ہے، لیکن جو قلندر ہے وہ مکمل طور پر عملی زندگی گزارتا ہے۔ اب درویش تھا، وہ حقیقت کی تلاش میں تھا، جب حقیقت کیا اسے پتہ چل گیا تو سب سے مشکل اس دنیا میں کیا ہے؟ اس دنیا کے مسائل کے ساتھ لڑنا، اور یہ جو مشکلات ہیں، یا افراتفری ہے، یا بددیانتی ہے، نفرت ہے، دھوکہ ہے، فحاشی ہے، اس کے درمیان زندگی گزارنا، بلکہ زندگی صرف گزارنا نہیں، زندگی جینا، کردار میں کسی چیز کو لانا، یہ سب سے مشکل ہے۔ جس طرح آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو ذات ہے، آپ کی جو سیرت ہے، اس میں سب سے مشکل چیز کون سی ہے اگر ہم اپنانا چاہیں تو؟ ظاہری شکل و صورت تو پھر ہم بنا لیتے ہیں، یعنی داڑھی رکھنا آسان ہے، پگڑی باندھ لینا آسان ہے، جبہ پہن لینا آسان ہے، مگر اگر ہم کردار کی بات کریں، یعنی جھوٹ سے ہم نے اجتناب کرنا ہے، گالی ہم نے نہیں دینی، لوگوں کا حق ہم نے نہیں مارنا، لوگوں کے لیے اپنی جان کی قربانی دے دینی ہے، لوگوں کو خود سے اچھا سمجھنا ہے، اعلیٰ سمجھنا ہے، اور اپنے حصے کی چیز اپنے منہ کا نوالا نکال کو اسے دے دینا ہے، یہ سب سے مشکل ہوتا ہے۔ تو یہی چیز قلندر میں ہوتی ہے۔ جس طرح حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ واقعہ آپ کو یاد ہوگا، جب آپ نے ایک بدو کو، ایک کافر کو نیچے گرا لیا اور اس کو بالکل مارنے لگے تھے، وہ بہت بہادر تھا، اس کو مارنے لگے تھے، تو ایک دم سے اس کافر نے، اس بدبخت نے آپ کے چہرے کے اوپر تھوک دیا، تو آپ نے فوراً اس کو چھوڑ دیا۔ کیوں چھوڑا؟ کیونکہ آپ کے ذہن میں، آپ کے دل میں ایک دم سے یہ خیال آیا کہ کہیں اس کے بعد میری ذات بیچ میں نہ آ جائے۔ اس کو کہتے ہیں قلندر، جو صرف اور صرف اللہ کی رضا کے لیے کام کرتا ہے۔ وہ لڑتا بھی اللہ کے لیے ہے، وہ جیتا بھی اللہ کے لیے ہے، وہ جان بھی اللہ کے لیے دیتا ہے، وہ مال کی قربانی بھی اللہ کے لیے دیتا ہے، اس کے لیے سب کچھ اللہ ہوتا ہے، اس کے علاوہ وہ کسی غیر کے آگے نہ تو جھکتا ہے اور نہ ہی اپنے نفس کی قربانی کرتا ہے، یعنی مکمل طور پر آزاد ہو جاتا ہے۔ تو وہ بندہ جو اس دنیا میں آزاد گھومتا ہے، آزاد چلتا ہے، نفس کا پیروکار نہیں ہے، اس کو آپ قلندر کہتے ہیں۔ اس کے لیے وہ ایک بہت بڑا نام ہے۔ قلندر کی بات ہو رہی ہے تو حضرت لال شہباز قلندر کا ایک بہت بڑا نام ہے۔ سندھ کے علاقے سیون میں جب آپ آئے تو آپ نے ایک ایسے محلے میں اپنا ٹھکانہ بنایا جہاں پہ ناچنے گانے والی عورتیں رہتی تھیں، اور لوگ ان کے اس کوٹھے پہ جاتے تھے اور تماشا دیکھتے تھے، یعنی فحاشی پھیلی ہوئی تھی۔ آپ نے وہاں ٹھکانہ اپنا بنایا، وہاں بسیرا کیا، بہت سارے لوگوں نے اس پر اعتراض بھی کیا، لیکن آپ اللہ اللہ کرتے رہے اپنے مریدوں کے ساتھ۔ جب آپ وہاں گزر بسر کر رہے تھے، آپ نے کسی کو منع نہیں کیا، مگر وہاں پہ جو کوٹھے تھے ان پہ رش کم ہو گیا، آٹومیٹیکلی کم ہو گیا۔ تو وہ جو عورتیں تھیں ان کا دھندہ کمزور پڑ گیا، تو وہ لال شہباز قلندر کے پاس آئیں اور کہا کہ آپ کی وجہ سے ہمارا یہ دھندہ بند ہو رہا ہے۔ تو آپ نے کہا کہ میں نے تو کسی کو منع نہیں کیا، لہٰذا میں ادھر سے نہیں جاؤں گا۔ وہ عورتیں واپس گئیں، اور اس وقت جو بادشاہ تھا یا جو سردار اعلیٰ تھا اس کے پاس گئیں اور کہا کہ اس طرح کا بندہ ہمارے محلے میں آ گیا اور اس کی وجہ سے ہمارا کاروبار بند ہو رہا ہے۔ تو اس بادشاہ نے بھی بڑی کوشش کی، لیکن لال شہباز قلندر ہمت نہ ہارے اور وہیں رہے، اور ہوا یہ کچھ عرصے بعد وہ کوٹھے ناپید ہو گئے، اور وہی عورتیں آپ کے پاس آئیں، توبہ کی اور کلمہ پڑھا۔ تو یہ قلندر کی بات ہوتی ہے۔ قلندر کا جو کردار ہوتا ہے اس سے لوگ متاثر ہوتے ہیں، اس کی تاثیر اس قدر ہوتی ہے کہ اس کے ارد گرد کے لوگ خود بخود متاثر ہو جاتے ہیں۔ جس طرح
آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شخصیت تھی. آپ جہاں کہیں جاتے لوگ آپ کی شخصیت سے متاثر ہوتے تھے، یہاں تک کہ کفار بھی آپ کو صادق اور امین کہتے تھے. تو کردار سب سے مشکل ہے، اور جو بندہ کردار میں عمل کو لے آئے، سیرت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لے آئے، تو وہی انسان کی تکمیل تک پہنچتا ہے. 100% تو نہ صحیح، لیکن وہ کوشش کرتا ہے، اور جب تک وہ کوشش کرتا رہتا ہے تب تک وہ درویشی کی منزل پر ہوتا ہے. اور جب اس کی کوشش مکمل ہو جاتی ہے، وہ عمل کرنا شروع کر دیتا ہے، تو پھر وہ کلندر بن جاتا ہے. لیکن اس میں ایک چیز یاد رکھیں، چونکہ کچھ لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ درویش اور کلندر تو شریعت کا پابند نہیں ہوتا، تو وہ درویش، وہ کلندر جو شریعت کا پابند نہیں ہے، اس کو آپ درویش اور کلندر نہیں کہہ سکتے. درویش اور کلندر وہی ہے جو شریعت کی پابندی کرتا ہے. تو بے شک آپ ایسے بندے کو فالو نہ کریں، ایسے بندے کی پیروی نہ کریں جو آپ کو لگتا ہے کہ شریعت کا پابند نہیں ہے. لیکن کلندر اور درویش کے لیے ہرگز یہ نہیں ہے کہ وہ شریعت کی پابندی سے آزاد ہے. امید ہے آپ یہ فرق بڑے اچھے سے جان پائے ہوں گے. آپ سے چاہوں گا اجازت. اللہ نگہبان.